बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सैयदना या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मेरे दोस्तों, प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, अहले दिल, अहले ज़ौक़, अहले शौक़, उम्मीद है सब खैरियत तो आफियत से होंगे। आप सबको गुरु बाबू चैनल की तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। आज हम दुनिया में बहुत सारी अक़साम हैं, लेकिन मुख्तसर दुनिया में 3 किस्म के लोग जो सरकारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनके बारे में आज हम जानेंगे, पहचानेंगे कि ये कौन लोग हैं। नंबर 1 इसमें बयान किया जाएगा। नंबर 1 पे अलामत वाले लोग यानी नफ्स वाले लोग होंगे, दुनियादार लोग होंगे। इनका ठिकाना क्या है। उससे आगे हकीकत वाले लोग होंगे जो थोड़ा सा ईमान भी लाएंगे और उस पर अमल करने की कोशिश भी करेंगे। वो हकीकत वाले लोग होंगे। और हक वाले लोग जो अरूज की तरफ सफ़र करेंगे, अल्लाह के लिए ज़िंदगी गुजारेंगे, अल्लाह के हुक्म पर हर अमल करेंगे। चले हम शुरू करते हैं। सबसे पहले अलामत वाले लोग यानी नफसानी लोग हैं। सबसे पहले इनकी पहचान करते हैं। इनको इनके बोलने से आसानी से पहचान सकते हैं। ये लोग शक वाले, यानी अगर हम ये करते तो ये हो जाता, अगर ये होता मगर ये ना होता, और इन्हें अपने रब की नाज़ल की हुई तकदीर पर शक होता है। और यही नफसानी लोग हैं। और इन्हीं को तालिबे दुनिया भी कहा गया है, क्योंकि सरकार ने फरमाया तालिबे दुनिया मुखन्नसुन, जो दुनिया का तालब है वो खुसरा है, कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात को अपना इलाह बनाया हुआ है, ज़बानी तस्लीम से आगे कुछ भी नहीं करते। ये खुद भी शक में हैं और हर एक को शक से देखते हैं, क्योंकि यकीन का नाम ईमान है और यही दीन को जुठलाते हैं। और कुरान पाक में अल्लाह करीम ने इन लोगों की पहचान बताई है। सूरह माऊन आयत नंबर 1 में, अरायतल्लाज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, भला देखो तो जो दीन को जुठलाता है। और एक और जगह पे अल्लाह करीम जल्ला शानहू फरमाते हैं सूरह वाक़िया में आयत नंबर 92, 93, 94, और अगर जुठलाने वाले गुमराहों में से हो तो इसकी मेहमानी खोलता पानी और भड़कती आग में धंसाना है। और यही लोग ज़मीन पर फसाद फैलाने वाले हैं, यही दोज़ख वाले हैं। ज़बानी तस्लीम और अगर मगर वाले के बारे में कुरान करीम एक और जगह पे फरमाता है सूरह बकरा आयत नंबर 8 में, और कुछ लोग ज़बानी कौल कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और आखरत पर, और नहीं वो ईमान वाले। यही अलामत वाले दुनियादार लोग हैं, क्योंकि दुनिया इलामत है। पस जो साए यानी अलामत दुनिया के पीछे रहा वो हकीकत से दूर रहा। इन्हीं के बारे फरमाया तालिबे दुनिया मुखन्नसून, कि दुनिया का तालब मुखन्नस यानी खुसरा है। फरमाने हज़रत गौसुल आज़म कि अल्लाह ताला फरमाता है कि दुनिया की खाई से निकल आओ और आखिरत की खाई से भी निकल जाओ, ताकि मुझसे मिल सको। ये नफसानी लोग, ये हर एक से जब मिलते हैं तो इनकी जो नुक्ता इत्तफ़ा होता है वो दुनिया होती है। दुनिया की खातिर किसी से लड़ते भी हैं और दुनिया की खातिर ही किसी से सुलह भी करते हैं। ये थे अलामत वाले लोग और नफसानी लोग। अब दूसरी किस्म के लोग जिनका बयान किया गया है कि वो हकीकत वाले लोग होते हैं, यानी शफात वाले लोग होते हैं।
ان کی پہچان یہ ہے، یہ لوگ نفس سے عروج کر کے عقل تک پہنچ جاتے ہیں اور خبر والے ہوتے ہیں، یعنی قرآن و حدیث سے جو خبر ہوئی اس پر بغیر شک کے عمل کرتے ہیں اور عقل سے اس فرمان کی تصدیق کرتے ہیں، مگر علم کی منزل آگے ہے، کیونکہ عقلی تصدیق اور علمی تحقیق میں بہت فرق ہے۔ تصدیق عقل سے اور تحقیق روح سے ہوتی ہے، مگر یہ شفاعت والے ہیں کہ جو بھی آقا دو جہان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا اس کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ ان کی نیت کی تخلیص سے شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لازم آتی ہے۔ ایک گروہ ان لوگوں کا ہے جو عقل کو استعمال کر کے شریعت کامل میں مطلب ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہیں، شرک و ثواب کے درمیان پل صراط پر چل رہے ہیں، پس یہی لوگ شفاعت والے اور جنت والے ہیں۔ قرآن پاک میں سورہ العصر آیت 3 میں اللہ کریم فرماتے ہیں، الذین آمنوا وعاملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، مگر جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی اور صبر کی تاکید کی۔ اور انہی کے بارے حدیث قدسی میں فرمایا گیا کہ جو آیا میری طرف نیکی کے ساتھ دوں گا اس کو اسی کا دو چند یا اس سے بھی زیادہ۔ اور قرآن میں فرمایا گیا سورہ واقعہ 90-91 میں، اگر دائیں والا ہے تو اس پر سلام ہے دائیں والوں کی طرف سے، جس طرح عورت گھر کے اندر بغیر شک کے اپنے خاوند کا حکم مانتی ہے، اسی طرح یہ لوگ بھی بغیر شک کے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخر الزمان کا حکم مانتے ہیں۔ اس لیے سرکار آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا، طالب عقبہ مومن سن۔ اب ہمارے پاس جو تیسری قسم رہ جاتی ہے، جسے حق والے لوگ یعنی تحقیق والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی پہچان ان کا عروج نفس سے عقل اور عقل سے روح تک ہوتا ہے۔ یہ لوگ نظر والے ہوتے ہیں، اور ان میں ایک طبقہ اعلیٰ لوگوں کا ہے اور وہ صبر والے ہیں، بلکہ ہر طبقہ علامت حقیقت اور حق والوں میں ابتدائی، متوسط اور انتہائی درجے کے لوگ موجود ہیں۔ یہ ما امر اللہ بہ ان یوصلوا کی کامل تصویر ہوتے ہیں۔ ایک گروہ ان لوگوں میں سے وہ ہے جو جنت کا طالب ہے اور نہ دوزخ سے خوف زدہ ہے، وہ ہمہ وقت اپنی طلب اللہ کے قرب پر جما کر بالآخر اپنی منزل مقصود کو پہنچتا ہے۔ یہ گروہ سبقت والا ہے، یہ تحقیق والا گروہ ہے کہ جنہوں نے عقل سے تصدیق اور روح سے تحقیق کر کے قرآن و حدیث کے فرمان کو حق یقین اپنے اندر قائم کر لیا، وہی اسلام سے ایمان اور ایمان سے احسان اور احسان تک چلا گیا اور سب سے سبق لے گیا۔ قرآن کریم میں فرمان پاک ہے، دائیں والے کیسے دائیں والے، بائیں والے کیسے بائیں والے، جو سبقت والے وہ سبقت ہی لے گئے۔ اور اسی گروہ کے بارے فرمایا گیا کہ جو ملا مجھ سے زمین پر خطاؤں کے ساتھ مگر میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا ہو تو ملوں گا میں اسی سے اسی کی مثل مغفرت کے ساتھ۔ اور قرآن فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ھم یحزنون۔ اور حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ میری امت سے 70,000 افراد بغیر حساب جنت میں داخل ہوں گے۔ اور انہی کے بارے میں فرمایا گیا، طالب مولا مذکرن، کہ مولا کا طالب مرد ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ابو ذر، تمہیں میرا غم اور فکر معلوم ہے اور جانتے ہو کہ میں کس چیز کا مشتاق ہوں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، آپ بیان فرمائیں۔ فرمایا کہ میں اپنے رفیقوں سے ملنے کا مشتاق ہوں۔
جو میرے بعد ہوں گے، جن کی شان انبیاء جیسی ہوگی اور رتبہ شہیدوں جیسا ہوگا۔ یہ لوگ اپنے ماں باپ اور بھائی بہن اولاد سے دور بھاگیں گے اور خدا تعالیٰ سے لو لگائیں گے۔ اس لیے اس بیان میں آج بہت خوبصورت بیان کیا گیا سرکار کی حدیث پاک، طالب دنیا مخنثن، طالب عقبہ مونسن، اور طالب مولا مذکرون کے بارے میں، کہ یہ کیسے لوگ ہوتے ہیں اور ان کی پہچان کیا ہوتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں طالب مولا میں رکھے، طالب عقبہ اور طالب دنیا سے ہمیں پناہ مانگنی چاہیے تاکہ ہم اپنا سفر عروج کی طرف کر سکیں۔ شکریہ۔